रहीम। सबसे पहले तो हमेशा की तरह मीडिया के तमाम दोस्तों का शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए शाम की इजाज़त देनी होगी। और मेरे लिए आज बड़ी खुशी और बड़े खूबसूरत जज्बात हैं आज तमाम हमारे दोस्तों के, पूरी टीम के, कि हम जो कल का इलेक्शन था उसमें अल्लाह ताला की ज़ात ने और मेरी इस टीम की मेहनत ने, जालों की मेहनत ने, हमारी ख्वातीन ने, हमारे यूथ ने, PYO ने, हमारी PSF ने जिस तरह बेजिगरी के साथ ये इलेक्शन लड़ा, जिस मेहनत से लड़ा, जिस जज्बे से लड़ा, उस पर मैं न सिर्फ उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ बल्कि मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं हल्का 133 के तमाम शहरियों का, तमाम वोटर्स का, वहाँ के तमाम रहायशियों का भी बहुत मशकूर और ममनून हूँ जिन्होंने हमें इस कदर मोहब्बतों से नवाजा, इस कदर उन्होंने हमारी पजीराई की। जिस जगह गए हम, जिस गली में गए, जिस मोहल्ले में गए, उन्होंने हमें बहुत बड़ी इज़्ज़त अता फरमाई, जिस पर मैं तहे दिल से उनका भी मशकूर और ममनून हूँ। और मुझे ये भी फ़ख्र है कि नून लीग वाले कहा करते थे कि हम तो वोट मांगने जाते ही नहीं, हमें ज़रूरत ही नहीं। तो आपने देखा जिस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की टीम निकली, हमारे लोग निकले, हमने जाकर वहाँ लोगों को इज़्ज़त दी, उनके घर जाकर उनको इज़्ज़त दी और उसको देखते हुए फिर नून लीग को भी निकलना पड़ा। और मैं समझता हूँ ये भी हमारी खुशकिस्मती है कि हमारी वजह से जब नून लीग निकली उन्होंने भी जाकर वोट मांगे तो इस तरह वोटर को इज़्ज़त मिली। और ये भी अल्लाह ताला का शुक्र है कि जो सियासी पंडित ये बात करते थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वजूद ख़त्म हो गया है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पंजाब में सफाया हो गया है, वो तो आज सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि पीपल्स पार्टी तो मौजूद है। अब वो नित नए कोई बहाने, कोई ये तरीका, वो तरीका। कल कोई नून वाले कह रहे थे कि जी हमारे साथ धांधली हुई है। मैंने कहा ये भी क़यामत की निशानी है कि पंजाब में नून वालों से धांधली पीपल्स पार्टी कर रही है। तो ये वो इलेक्शन था, ना हमारी हुकूमत थी, ना हमारा कोई MNA था इस इलाके से, ना कोई MPA था, ना कोई लोकल बॉडी का चेयरमैन था, ना काउंसलर था। पीपल्स पार्टी के कारकुन थे, पीपल्स पार्टी के जियाले थे, पीपल्स पार्टी की मोहब्बत रखने वाले लोग थे और जज्बा था। ये बार बार हमसे पूछा जाता है कि ये 32,000 वोट आपने कहाँ से ले लिए, तो उनको कहो कि जिस वक्त हम मेहनत करने पर आ गए, पीपल्स पार्टी सुस्त रवि का शिकार थी, मैं कहता हूँ ना स्लीपिंग मोड में थी। अब उन्होंने वो सुस्ती जो है उसको झाड़ दी है। अब तो वो चंगाड़ते हुए जब बाहर निकले तो उन्होंने वोटों के ढेर लगा दी। इसलिए कि हर घर में, हर मोहल्ले में, हर इलाके में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मैसेज मौजूद है। और ये मैसेज आम मैसेज नहीं है, इसमें शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जान की कुर्बानी है, इसमें शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जान की कुर्बानी है, इसमें उस पूरे ख़ानदान की जानों की कुर्बानी है, इसमें लाखों कारकुनों के जज्बे हैं जिन्होंने अपनी जानें कुर्बान की, कोड़े खाए, कैदें झीली। इसमें जनाब आसिफ अली जरदारी के 12 साल बेगुनाही की कैद भी। इसमें वो तमाम दास्तानें हैं, वो तमाम हकीकतें हैं जिनको कोई झुटला नहीं सकता। तो मैं समझता हूँ उसके अलावा जो मुस्लिम लीग ने इस इलाके में, मैं समझता हूँ कि मेन लाहौर की चंद सड़कों को छोड़कर वहाँ तो हालात बहुत ही काबिल रहम थे, बहुत ही काबिल रहम थे। वहाँ गलियाँ ख़राब थीं, लोग बीमारियों का शिकार हैं, पीने का गंदा पानी है उनके पास, सीवरेज लाइन कोई नहीं है, और लोग अजीबोगरीब, वो तो पता लगता है कि शायद लाहौर के बासी नहीं है। मैं गया हूँ, बागड़ियाँ गया हूँ, कीर गांव में गया हूँ और बहुत सारे जगहों पर जिस वक्त हम गए हैं। इवन ये जो टाउनशिप का इलाका है इसमें भी देखेंगे कि किस किस्म के हालात हैं लोगों के। तो इस हुकूमत ने तो खैर क्या करना था, इन्होंने भी कुछ नहीं किया था। तो लोग बाकायदा आज भी वो याद करते हैं कि ग्रीन टाउन जो था, इसको टाउनशिप में जो है शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हज़ारों लोगों को रहने के लिए छत अता की थी और मुफ्त। ये वो कारनामे हैं जो नस्ल दर नस्ल लोगों को याद थे।
ہم بھی گئے ہیں, ہم نے جا کر یاد کروایا ان کو. جب ہم ان کے سامنے جھنڈا لے کر پہنچے ہیں, آئی کانٹیکٹ ہوا تو لوگ روتے ہوئے گھروں سے نکلے ہیں. انہوں نے کہا ہماری پیپلز پارٹی باہر آ گئی ہے تو ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ثابت کر دیں گے. اور یہ چند دن اور اگر ہوتے تو یہ الیکشن تو جیتا جتایا تھا, سچی بات تو یہ ہے. لیکن اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے امیدوار جناب چودھری محمد اسلم گل صاحب بھی ایک بہت اچھے سیاسی کارکن تھے, جن کی ایک تاریخ ہے, جن کی ہسٹری ہے, جس میں بہادری ہے, جس میں شجاعت ہے, جس میں استحکام ہے, عمل پہم ہے, پارٹی اور لیڈرشپ سے محبت ہے. تو یہ وہ خاندان تھا, ان کو بھی لوگوں نے بڑی پذیرائی دی. میرے بائیں دائیں بیٹھے ہوئے لوگوں کو اللہ پاک کی مہربانی سے لوگوں نے پذیرائی دی کہ یہ جینوئن پولیٹیکل ورکرز ہیں. ہم ورکر ہیں, ہم ورکر کی عزت کرتے ہیں, ہم ورکر ہیں, ہم لوگوں کی عزت کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں جس وقت آپ عزت بانٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات بھی آپ کو عزت دیتی ہے اور لوگ بھی پھر آپ کو عزت عنایت کرتے ہیں. میں اپنی لیڈرشپ کا بہت ہی تہ دل سے مشکور اور ممنون ہوں, میری پوری ٹیم, کہ انہوں نے ہم پر اعتماد کیا. جناب آصف علی زرداری صاحب نے کیا, ہمارے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا, اور اس اعتماد کی وجہ سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ پوری ٹیم جو تھی وہ بڑے جذبے کے ساتھ, بڑی طاقت کے ساتھ جو ہے انہوں نے یہ جنگ لڑی. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے خدا کے فضل و کرم سے پورے پاکستان میں اور خصوصی طور پر پنجاب کے ہر اضلاع میں, ہر علاقے سے جو پیغام آ رہے ہیں وہ تو ایسے جشن منائے جا رہے ہیں جو کہ ہمارا ریوائول ہو گیا ہے. آج ہم بھی شام کو 6 بجے جو ہے وہ بلاول ہاؤس میں جشن منا رہے ہیں, اس کو ہوسٹ کر رہے ہیں ہمارے پریزیڈنٹ جناب آصف علی زرداری صاحب, اور اس میں ڈنر بھی ہوگا. آپ میڈیا کے لوگوں کو بھی اس پہ بالکل ہم دعوت دیتے ہیں کہ آپ ضرور تشریف لائیں اور ہمارے ساتھ اس جشن میں شامل ہوں. آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے ہیں. کوئی چھوٹی موٹی شکایتیں اگر ہم ہیں تو اس وقت ہم نہیں کریں گے, آپ سے علیحدہ کریں گے. میری یہ خواہش ہے کہ ہمارا یہ جو رشتہ ہے یہ قائم دائم رہے پاکستان کے لیے, پاکستان میں بہتر سیاست کے لیے, جمہوریت کے لیے. ہم ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر چلیں. اور ایک دفعہ پھر میں اسلم گل صاحب کو مبارکباد دینا چاہوں گا, اپنی ساری ٹیم کو مبارکباد دینا چاہوں گا, پوری آرگنائزیشن کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. باہر اضلاع سے بھی جو دوست ہمارے آئے انہوں نے ہمارا ہاتھ بٹایا, میں ان کا بھی مشکور اور ممنون ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ لاہور کے شہریوں کا جو ہے وہ بہت بڑا احسان ہے ہمارے اوپر, خاص طور پر حلقہ 133 کے جو ہمارے ووٹرز تھے, جو ہمارے رہائشی تھے, سپورٹرز تھے, ان کا تہ دل سے مشکور ہوں. جن لوگوں نے ہمیں اس دوران جوائن کیا, پاکستان پیپلز پارٹی کو الیکشن میں آ کر جوائن کیا, بہت ساری برادریاں ہیں, میں کسی وقت ان سب کو بلا کر آپ کے سامنے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. لیکن انہوں نے جو ہے وہ بڑی جرأت کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا ساتھ دیا, اور اس وجہ سے یہ بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے مسلم لیگ کو بھی چھوڑ کر ہماری طرف آئے. اس میں کونسلرز بھی تھے, اس میں خواتین کونسلرز بھی تھیں, اس میں منورٹی کونسلرز بھی تھے. میں خاص طور پر منورٹیز کرسچن اپنے مسیح برادری کا بہت مشکور ہوں, ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو انہوں نے بڑا ہمارا ساتھ دیا. میں اپنے اہل تشیع بہن بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے بھی ہمیں سپورٹ کیا. اسی طرح میں پاکستان عوامی تحریک کے دوستوں کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے ہماری اس موقع پر مدد کی. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی میں یہ صلاحیت ہے, خدا کے فضل و کرم سے ہماری لیڈرشپ میں یہ صلاحیت ہے کہ ہم لوگوں کو لے کے چل سکتے ہیں, ہم پیار اور محبت بانٹ سکتے ہیں, لوگوں کے لیے اپنے پاس جگہ بنا سکتے ہیں. تو اس لیے میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ جو مسائل اس وقت پاکستان کو درپیش ہیں, جس میں مہنگائی ہے, جس میں بے روزگاری ہے, جس میں لا لیسنس ہے, جس میں انتہا پسندی ہے, جس میں شدت پسندی ہے, اس کا اگر کوئی علاج کر سکتا ہے, اس کے لیے کوئی کسی کے پاس کوئی اس زخم کے لیے مرہم ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی. پاکستان پیپلز پارٹی ہی وہ سیاسی جماعت ہے جو اس بالکل ایک بیلنسڈ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, جس میں ایک میانہ روی رکھنے والی, سب کو ساتھ لے کے چلنے والی, محبتیں بانٹنے والی, غریب کا دکھ محسوس کرنے والی یہ جماعت ہے. اور یہ میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں
کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی اس ملک کا مستقبل ہے، اور ہمارے نوجوان قیادت جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب اور ہماری تجربہ کار سیاست، بڑی دانش مند سیاست جو جناب آصف علی زرداری کی ہے، وہ اس وقت ملک کی ضرورت ہے۔ اس لیے میں گزارش کروں گا آپ سے بھی، اپنے دوستوں سے بھی، اور آپ تمام ووٹروں سے بھی، پورے پنجاب کے لوگوں سے، کیا وقت آ گیا ہے کہ ہم صحیح فیصلے کریں اور ایک ایسی قیادت سامنے آئے خدا کے فضل و کرم سے جو پنجاب کے لیے اور پاکستان کے لیے بہتر ہو اور اس کی خدمت کر سکے۔ آپ کی مہربانی، آپ کا شکریہ۔ صاحب آپ نے بات ایک سیکنڈ میں ذرا تھوڑی